مولانا طارق جمیل صاحب اپنے مرحوم لاڈلے بیٹے عاصم جمیل کے ساتھ عاصم جمیل کی فیکٹری میں ان کے ساتھ گفتگو کر رہے ہیں، یادگار ویڈیو ہے۔ اللہ پاک عاصم جمیل کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ جی بابا، یہ دیوار سے ادھر ہوتی ہے، گل چل گئی طرح اسی دوبارہ لے لی۔ جی بابا دوبارہ کرتے ہیں کنٹینیو، اصل میں وہ اور اتنے بیچ میں آ جاتے ہیں نا ایشوز کہ ان کی طرف بندے کا دھیان چلا جاتا ہے۔ قاضی صاحب کو اب ان شاء اللہ ان قریب اسسٹنٹ دینا پڑے گا، ان کا برڈن بڑھتا جا رہا ہے کہ وہ اداروں کے کبھی ایک کے پاس جانا کبھی دوسرے کے پاس جانا، انہیں کے ذمے کیا ہوا ہے نا۔ ابھی تو آپ لوگوں کی کوئی خاص پروڈکشن ہے نہیں، تو ادارے بابا یہ بیسیکلی نا ادارے جو ہوتے ہیں نا، یہ جہاں تک ہم کھڑے ہوئے ہیں نا، اس کے لیے بھی بہت ساری کاغذی کاروائیاں ہیں، اسٹرکچر کا